سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا ملجأ ولا منجا من الله إلا إليه. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. حسبي الله لا إله إلا هو، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. فسبحان الله حين تنسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا بمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الحمد لله الذي هدانا لهذا ما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته. الحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته. الحمد لله الذي خضع كل شيء لملكه. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد. ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمد عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه على سيد الأولين والآخرين، خاتم الأنبياء والمرسلين، قائد الغر المهجرين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه أجمعين، وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، عن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه قال: إن لله ملائكة سياحين يبلغوني عن أمتي السلامة. حضرت عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه حضور اقدس صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا یہ ارشاد نقل فرماتے ہیں. اللہ جل جلالہ ومن والہ جل شانہ کے بہت سے فرشتے ایسے ہیں جو زمین میں پھرتے رہتے ہیں، زمین میں گشت کرتے رہتے ہیں اور میری امت کی طرف سے مجھے سلام پہنچاتے ہیں. ضرور شریف بول رہے ہیں، انشاءاللہ ہمارا یہ سلام جمعہ کے دن تو اسی وقت پہنچتا ہے. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما كثيرا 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 كثيرا. فإذا أول متعدد صحابة الكرام رضي الله تعالى عنهم أجمعين سي مضمون نقل كيا گیا ہے. علامہ سخاوی رحمۃ اللہ علیہ نے حضرت علی کرم اللہ وجہہ کی روایت سے بھی یہی مضمون نقل کیا ہے. اللہ جل شانہ کے کچھ فرشتے زمین میں گشت کرتے رہتے ہیں جو میری امت کا درود مجھ تک پہنچاتے رہتے ہیں. تو یہ درود شریف یہ بار بار ہم سنتے ہیں. اللہ پاک سننے کی برکت سے ہمارے دلوں میں خوب اللہ کی محبت بھی پیدا فرمائے، اس لیے کہ یہ درود شریف ایسا عمل ہے کہ جس کی برکت سے اللہ جل جلالہ ومن والہ کو بھی بے انتہا قرب نصیب ہوتا ہے، بہت انتہا. جیسے کہ فضائل ذکر کے اندر حضرت شیخ نے فضائل درود ہی کے اندر کسی کا روایت نقل کی ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے وہی بھیجی کہ اگر آپ یہ چاہتے ہو کہ آپ مجھ سے اتنے قریب ہو جائیں جتنا آپ کا کلام آپ کی زبان سے قریب ہے، آپ کی آنکھوں کی روشنی آپ سے قریب ہے، اگر آپ مجھ سے اتنا قریب ہونا چاہتے ہیں تو میرے حبیب صلی اللہ تعالی وسلم درود شریف پڑھا کریں، اس سے بھی زیادہ آپ مجھ سے قریب ہو جائیں گے. تو درود شریف کی برکت سے اللہ سبحانہ وتعالی کا بھی قرب نصیب ہوتا ہے اور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا بھی قرب انشاءاللہ سب سے زیادہ قیامت میں انہی کو نصیب ہوگا جو دنیا میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خوب درود پڑھتے ہوں، کثرت سے درود شریف پڑھتے رہتے ہوں. اس لیے جمعہ کے دن تو خاص طور پر ہمارے روزانہ کے جو معمولات ہیں اس سے زیادہ کچھ معمول بنانا چاہیے، اور روزانہ کا بھی اپنا کچھ معمول بنانا چاہیے. حضرت گنگوئی رحمۃ اللہ علیہ اپنے مریدین کو تو کم سے کم 300 مرتبہ پڑھنے کی تعلیم فرمایا کرتے تھے کہ ڈیلی جو ہے کم سے کم 300 مرتبہ درود شریف پڑھا کریں. اللہ نے ہم کو ٹائم دیا ہو، ہمارے پاس ٹائم ہو تو ضرور ہم بھی 300 مرتبہ روزانہ پڑھنے کی عادت ڈالیں. جتنا پڑھیں گے اپنا ہی فائدہ ہوگا، اپنی قبر بنے گی اور اپنے ہی حشر کا معاملہ آسان ہوگا. اور اصل دوست بزرگوں، دنیا کی ہم تکلیفیں نہیں ہم سے برداشت نہیں ہوتی، اور یہاں ہم چاہتے ہیں کہ اللہ پاک ہم کو چین سکون عطا فرمائے، تو اسی طرح ہم یہ بھی چاہتے ہیں کہ قبر کے اندر بھی ہم کو چین سکون اللہ کی رحمت ملے، میدان محشر کے اندر بھی اللہ کی رحمت کا سایہ مل جائے، اور پھر اللہ پاک کی رحمت سے جنت میں جانا نصیب ہو جائے.
جس طرح دنیا کی تکلیفوں کو دور کرنے کے لیے ہم کام کرتے ہیں، جاب پر جاتے ہیں، محنت کرتے ہیں، تو دنیا کے تو چند روزہ کا معاملہ ہے آخرت کے مقابلے میں، اور مرنے کے بعد کی جو زندگی ہے وہ تو ابد الآباد کی ہے، اس کا تو کوئی کنارہ کوئی اینڈ ہی نہیں ہے۔ مرنے کے بعد ہم بھی سمجھتے ہیں کہ مر گئے، حالانکہ مرنے کے بعد کی جو زندگی شروع ہوتی ہے عالم برزخ کی، اور پھر اس کے بعد عالم آخرت میں جنت و دوزخ کی، وہ تو ہمیشہ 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 ملینوں بلینوں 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 سال گزر جائیں گے، وہ زندگی ختم نہیں ہوگی۔ لہٰذا اس زندگی کا ہم کو کتنی فکر کرنا ہے، کتنی ہم کو اس کی طرف متوجہ ہونا ہے، انسان کو خود فیصلہ کر لینا چاہیے۔ اس لیے عقل مند حدیث میں اسی کو کہا گیا ہے جو موت اور موت کی بعد والی زندگی کو یاد رکھے، وہ عقل مند حقیقت میں، اس لیے وہ ہمیشہ کی زندگی ہے۔ دنیا کی زندگی کے پیچھے ہمارا کتنا ٹائم لگتا ہے اور آخرت کی زندگی بنانے کے لیے کتنا ٹائم لگتا ہے، اس کو ہم خود سوچ لیں۔ لہٰذا جتنا دنیا میں رہنا ہے اس کے بقدر ہم کو دنیا میں محنت کریں، اور جتنا آخرت میں رہنا ہے آخرت میں رہنے کے بقدر ہم کو محنت کرنی چاہیے، فکر کرنی چاہیے۔ اللہ مجھ کو بھی اور آپ کو بھی فکر نصیب فرمائے۔ جس کو آخرت کی فکر نصیب ہو جائے، اپنی موت کا خیال ہمیشہ اس کو آنا شروع ہو جائے، اپنی قبر اور اپنی آخرت، انشاءاللہ ثم انشاءاللہ اس کی زندگی میں ضرور تبدیلی آئے گی، اور اللہ کے سامنے حاضر ہونا ہے، پوری زندگی کا حساب دینا ہے، یہ بھی استحضار ہمارے دل میں آ جائے، انشاءاللہ اس کی برکت سے بھی ہماری زندگی میں تبدیلی آئے گی۔ تو یہ اصل مقصد ہمارے بیٹھنے کا، تعلیم کا یہی ہوتا ہے کہ اللہ سے ہمارا تعلق بڑھتا چلا جائے، بڑھتا چلا جائے، فرینڈشپ اللہ سے روزانہ بڑھتی چلی جائے، اتنی محبت اللہ کی ہمارے دل میں آ جائے کہ نمازوں کے بغیر ہم کو چین نہ ملے، ذکر کے بغیر ہم کو سکون نہ ملے، درود شریف کے بغیر ہماری دن نہ گزرے، اور آخرت کی تیاری کے بغیر ہمارا کوئی دن غفلت میں نہ گزر جائے۔ اتنی محبت ہمارے دل میں اللہ کی اور اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی اللہ پیدا فرماتے ہیں۔ تو یہ محبت ہم کو اپنے دل میں پیدا کرنا ہے، محنت کر کے، کوشش کر کے، اپنے گھر والوں کے بچوں کے دلوں کے اندر بھی پیدا کرنا ہے، تاکہ ان کے زندگی میں بھی یہ برکت آ جائے گی اور یہ تعلق اور کنیکشن اللہ سے پیدا ہو جائے گا، تو انشاءاللہ انشاءاللہ وہ دین پر رہیں گے، اور وہ دین پر رہیں گے تو اپنے بچوں کو دین پر رکھیں گے، اپنے بچوں کو دین پر لانے کی کوشش کریں گے۔ اس طرح جس طرح آج تک الحمدللہ ہمارے والدین نے ہم پر محنت کی، الحمدللہ ہم مسجدوں میں فجر میں بھی آ رہے ہیں، اللہ کا شکر ہے، بڑے عمر والے، آج ہمارا نوجوان طبقہ بھی مسجد میں آنے والا ہو جائے، تاکہ وہ آئندہ کے لیے مسجدوں کو آباد کرنے والے ہو جائے، اس لیے ہم کو اپنے بچوں کی بھی بے انتہا فکر کرنا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے، دعا فرمائے اللہ تعالیٰ اس وقت کے اندر جتنے لوگوں کا انتقال ہوا ہے ابھی حال میں، ہمارے تنتھالیہ کے شیخ الحدیث مولانا یعقوب سارو جی، ان کا بھی اسی وقت کے اندر انتقال ہوا تھا، اور ابھی دو تین دن پہلے راندیر کے اندر مولانا احمد اللہ صاحب، بہت مشہور شخصیت تھے، اللہ ان کو درجات عالیہ سے مالا مال فرمائے، جامعہ حسینیہ میں تقریباً 50 سال تک تقریباً بخاری شریف کا درس دیا ہے، اور گجرات میں ڈسٹرکٹ سورت ہو، بلسال ہو، بھروچ ہو، یہ تین جو ڈسٹرکٹ ہیں، شاید ہی کوئی گاؤں باقی ہوگا کہ جہاں حضرت کا بیان نہ ہوا ہو، مولانا احمد اللہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا، ان کی بیٹی عابدہ آپا، ان کا بھی ایک دو دن پہلے انتقال ہوا ہے۔ تو ان تمام مرحومین کے لیے دعا فرمائے، اللہ پاک ان سب کی مغفرت فرمائے، جو بیمار چل رہے ہیں اللہ تعالیٰ ان بیماروں کو بھی شفا عطا فرمائے، اور خود اپنے لیے دعا کریں، اپنے بچوں کے لیے، اپنے نسلوں کے لیے دین پر باقی رہنے کی۔ سب سے بڑی دعا ہم یہی کرتے رہیں کہ اللہ ہم کو بھی اور ہمارے بچوں اور نسلوں کو بھی دین پر، نمازوں پر قائم رکھے، مسجدوں سے ان کا کنیکشن اور کانٹیکٹ ہو جائے کہ ہم ان کو کہے بغیر وہ خود مسجدوں میں آنے والے ہو جائیں، اتنی ان کے اندر اللہ کی محبت پیدا ہو جائے کہ جس طرح وہ اپنے دنیا کی دوسری ضرورتوں کو پورا کرتے ہیں، اپنے کھانے پینے کی اور اپنے دوسرے کاموں کی، اسی طرح وہ اللہ کے ساتھ ان کی اتنی محبت پیدا ہو جائے کہ مسجدوں میں خود بخود آنے والے ہو جائے، اپنی فکر سے خود مسجدوں میں آئیں اور اپنی فکر سے نمازوں کے اوپر عمل کرنے والے ہو جائیں۔ ہم نے ان کو ٹرین کیا، ٹرین کیا تو اللہ کرے وہ اتنے ٹرین ہو جائیں اور اتنے تیار ہو جائیں کہ ہمارے کہے بغیر وہ اپنی فکر سے آنے والے ہوں۔ انشاءاللہ جب اپنی فکر سے آنے والے ہو جائیں گے تو اطمینان ہوگا کہ اب وہ الحمدللہ دین پر آ چکے ہیں اور نمازوں پر آ چکے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو بھی ایسی فکر آخرت کی، موت کی نصیب فرمائے، اپنے بچوں کی تربیت کی بھی اللہ تعالیٰ ہم کو یہ فکر عطا فرمائے۔ درود شریف پڑھ، اللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، سبحانک اللہم وبحمدک ونشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک، اللهم يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك، اللهم إننا لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك، اللهم لك الحمد كما أنت أهل، فصل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم كما أنت أهل،
وافعل بنا ما انت اهله فانك انت اهل التقوى واهل المغفره. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو اهله. اللهم انا نسالك باننا نشهد انك انت الله لا اله الا انت الاحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. اللهم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والاكرام، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والاكرام، نسالك ان تحيي قلوبنا بنور معرفتك، نسالك ان تحيي قلوبنا بنور معرفتك ابدا ابدا ابدا. يا الله يا الله يا الله يا محيي الموتى. اي رب ذي الجلال، جو بارش اور آسمان سے رحمت برسا کر سوکھی زمین کو سرسبز شاداب کر دیتا ہے، بنجر زمینیں آباد ہو جاتی ہیں. یا اللہ، ہمارے دل کی بھی ایک زمین ہے، ہمارے دل کی زمین بھی آباد ہو جائے، آپ کی قرآن پاک کی رحمت ہمارے دلوں پر نازل ہونا شروع ہو جائے، آپ کے پاک نام کی رحمت ہمارے دلوں میں پہنچنا شروع ہو جائے، آپ کے حبیب پاک صلی اللہ تعالیٰ وسلم کی محبت ہمارے دلوں کی زمین پر ایسی پہنچنا شروع ہو جائے کہ ہمارے دل کی زمین بھی نرم ہو جائے اور ہمارے دل کی زمین کے اوپر ایمان کا درخت لگ جائے، ایمان کا ایسا مضبوط درخت لگے، ایسا مضبوط درخت قائم ہو جائے کہ جس کو آپ نے قرآن مجید میں علم تر کیف ضرب اللہ مثلا کلمۃ طیبۃ کشجرۃ طیبۃ اصلها ثابت وفروعها فی السماء، اس مثال سے ایمان کی حقیقت کو بیان فرمایا ہے کہ ایمان والوں کے دلوں میں ایسا مضبوط درخت ہو جائے جیسا زمین کے اندر مضبوط درخت ہوتا ہے، اس کی جڑیں مضبوط اس کا زمین میں ہوتی ہیں اور شاخیں اوپر کی طرف پہنچتی ہیں اور سب پھل اور فروٹ لگتے ہیں. یا اللہ، ہمارے ایمان کا درخت بھی ایسے ہی مضبوط بنا دیجئے، اتنا مضبوط بنا دیجئے کہ ہم فرش پر بیٹھے ہوئے ہوں، زمین پر سجدے کر رہے ہوں، اخلاص کے ساتھ اور محبت کے ساتھ نمازیں پڑھ رہے ہوں، محبت کے ساتھ آپ کا ذکر کر رہے ہوں، آپ کے حبیب صلی اللہ تعالیٰ وسلم درود شریف پڑھ رہے ہوں اور ہمارے یہ اعمال آسمانوں پر پہنچ رہے ہوں. الہی یسعد الکلم الطیب والعمل الصالح یرفعہ، اس آیت شریفہ میں اللہ آپ نے جو مضمون بیان فرمایا ہے، ہم کو ایسے ہی اعمال نصیب فرما کہ ہمارے اعمال زمین پر نہ رہے، ہمارے اعمال پر ہمارے اعمال ہمارے منہ پر مار دیے نہ جائیں، اعمال میں ایمان میں ایسا اخلاص اور ایسا یقین عطا فرما، آپ کے ذات عالی کی محبت والے ایسا اعمال نصیب فرما کہ ہمارا ایک مرتبہ کا سبحان اللہ بھی زمین پر نہ رہے، آسمانوں پر اس کو اٹھا لیا جائے اور آسمانوں کے دروازے اس کے لیے کھول دیے جائے اور ہمارا ایک ایک ذکر آسمانوں کے دروازے کھولتا ہوا اے اللہ آپ کے عرش کے پاس پہنچ جائے، اور آپ کے عرش کے پاس پہنچ کر جیسا کہ حدیث میں آتا ہے کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، جب بندہ یہ کلمہ پڑھتا ہے تو یہ عرش پر پہنچتا ہے اور عرش کے ارد گرد بھنبھناتا ہے، اللہ سبحانہ اور عرش کے قریب جو ستون ہے وہ ہلنے لگتا ہے، اے اللہ آپ ارشاد فرماتے ہیں کہ کیا بات ہے، تو وہ کلمہ عرضہ کرتا ہے کہ اللہ میرے پڑھنے والے کی مغفرت نہیں ہوئی، آپ فرماتے ہیں کہ میں نے تیرے پڑھنے والے کی مغفرت فرما دی، اے اللہ ہم کو ایسا ہی اخلاص والا کلمہ عطا فرما کہ ہم دل کے اخلاص کے ساتھ، یقین کے ساتھ، آپ کی محبت کے ساتھ لا الہ الا اللہ کا ورد کریں، سبحان اللہ الحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم، یہ کلمات و طیبات کا ورد کریں اور آپ کے حبیب پاک صلی اللہ تعالی وسلم پر اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلی علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. درود شریف پڑھیں اور آپ کے پاک کلام قرآن مجید جو آپ کو آسمانوں اور زمینوں سے زیادہ محبوب ہے اور بے انتہا قرآن پاک کی تلاوت کرنے والا آپ سے قریب ہوتا چلا جاتا ہے، یا اللہ روزانہ ایسی محبت والی تلاوت ہم سب کو، ہمارے بچوں کو عطا فرما، جو حافظ قرآن ہو رہے ہیں، حافظ قرآن ہو چکے ہیں، ان کو فکر کے ساتھ قرآن پاک کی تلاوت نہیں بلکہ قرآن پاک کو یاد کرنے کی، اور اپنے سینوں میں جو ان کو ایک نور ملا ہے قرآن پاک کی ایک امانت ان کے سینوں میں اللہ آپ نے محفوظ فرمائی ہے، حفاظ قرآن کو ایسی فکر عطا فرما کہ وہ اس قرآن مجید سے ایسا تعلق قائم کرنے والے ہو جائیں کہ ان کے سینوں کے اندر قرآن مجید ہمیشہ ہمیشہ کے لیے محفوظ ہو جائے، قرآن مجید کو یاد کرنے والے ہو جائیں، قرآن مجید کی ایسی تلاوت کرنے والے ہو جائیں کہ آنا اللیل و آنا النہار
واجعله لنا حجة يا رب العالمين. یہ کیفیت اور یہ صفت ہر حافظ قرآن کا عطا فرما، جو علماء بن رہے ہیں بن چکے ہیں ان سب کو علم نافع عطا فرما، اور ہم سبھی اللہ طالب علم ہیں، ہمارے مسجد کے جتنے نمازی ہیں سب طالب علم ہیں، سب یا اللہ آپ کے محبت کے اندر تعلیم کی مجلس میں بیٹھتے ہیں، درس قرآن میں شریک ہوتے ہیں، درس حدیث میں شریک ہوتے ہیں، یا اللہ تعلیم کی مجلس میں شریک ہوتے ہیں، بیانات میں شریک ہوتے ہیں، ان تمام مسجدوں میں آنے والوں کو قبول فرما لے، اور ہمارے امت کے ایک ایک فرد کو مسجدوں میں آنے والا بنا دے، ہمارے گھر کا ایک ایک فیملی مرد مسجدوں میں آنے والا ہو جائے، اور ہمارے گھر کے ایک ایک عورت ایک ایک خاتون یا اللہ آپ کے سامنے سجدہ کرنے والی ہو جائے، ہمارے گھروں میں 100% نماز زندہ ہو جائیں، ذکر زندہ ہو جائے، تلاوت زندہ ہو جائے، اور ہمارے مسجدیں 100% نمازیوں سے آباد ہو جائیں، ہمارے محلوں کے اندر ہمارے بچے کے اندر ایمان کی اور دین کی ایسی محنت ہو رہی ہو کہ 100% لوگ نمازی بن چکے ہوں اور 100% لوگ مسجد میں آنے والے ہو رہے ہوں. اے اللہ اپنے کرم سے ایسے دن ہم سب کو عطا فرما، صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین والا معاشرہ عطا فرما. یا اللہ مدینہ الرسول کے اندر جو مسجد نبوی تھی اللہ صاحب الف الف تحید السلام، اس مسجد نبوی والا ماحول عطا فرما، خدمت والا خدمت والا ماحول، یا اللہ تعلیم و تعلم والا ماحول، عبادت والا ماحول عطا فرما، ہر مسجد کو عمل مسجد سے آباد فرما، آپس میں جوڑ و اتفاق عطا فرما. دنیا میں جتنے بھی دین کے کام ہو رہے ہیں ان دین کے کام کرنے والوں کو دینی علم پڑھنے والوں میں ہم سب کو شامل فرما، اور جیسا کہ ایک حدیث میں فرمایا گیا ہے کہ یا تو تم معلم بنو یا متعلم بنو یا دین سے محبت کرنے والے، یعنی دینی علم سے اور پڑھنے والوں سے محبت کرنے والے بنو، یا پڑھنے پڑھنے والوں کی باتوں کو غور سے سننے والے بنو. یہ چار قسم بیان فرمائے ہیں، یعنی ان چار قسموں میں سے کسی نہ کسی کیٹیگری کے اندر ہم سب کو شامل فرما. اور جیسا کہ فرمایا کہ وراتکم خامسن، اس کے علاوہ پانچواں درجہ تمہاری زندگی میں نہ آئے کہ معاذ اللہ ہم کو دین کے علم پڑھنے والوں سے معاذ اللہ نفرت پیدا ہو جائے، ہم ان سے محبت کے بجائے دشمنی لے کر بیٹھ جائیں. یا اللہ ہمارے دلوں کو ایسی ناپاک دشمنیوں سے محفوظ فرما، علماء سے محبت نصیب فرما، حفاظ قرآن سے محبت نصیب فرما، دینی کام کرنے والوں سے محبت عطا فرما، جو بھی دینی کام کرنے والے ہوں، دعوت کے لائن سے ہوں، خانقاہوں کے لائن سے ہوں، تصنیف و تعلیف کے لائن سے ہو، قرآن پاک کے مدرسے میں پڑھنے پڑھانے کے لائن سے ہو، مکتب کے اندر بچوں کو پڑھانے والوں کے لائن سے ہو، ان تمام دینی کام کرنے والوں سے اللہ محبت کرنے والے ہو جائیں، ان محبت کرنے والوں میں ہم کو شامل فرما دیں. اے اللہ، یہ دین بہت پیارا دین ہے اور بہت محبت والا دین ہے، ایسی زبردست نعمت ہے جس کے بارے میں آپ نے حجۃ الوداع میں اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم پر آیت شریفہ نازل فرمائی، اليوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، کہ ایسی مبارک دن ہوگا، کہ ایسا مبارک ساعت ہوگی کہ ان مبارک ساعتوں میں اس مبارک دن کے اندر حجۃ الوداع میں ہے، یا اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم حجۃ الوداع میں میدان عرفات میں ہے، جمعہ کا مبارک دن ہے، عرفہ کا مبارک دن ہے، ایسے مبارک دن کے اندر آپ نے یہ آیت شریفہ نازل فرما کر پوری امت پر قیامت تک آنے والی انسانوں پر رحمت کا معاملہ فرمایا ہے، اور اپنے دین کو نعمت سے لفظ سے تعبیر فرمایا ہے. یا اللہ، ہم کو دنیا کی چیزیں ملتی ہیں، گھر ملتا ہے، مکان ملتا ہے، اچھا جاب ملتا ہے، اچھی تجارت ہوتی ہے، ہم اس کو نعمت سمجھتے ہیں، اور اس نعمت کو نعمت سمجھ کر آپ کا شکر ادا کرتے ہیں. اللہ کی قسم، ہر ایمان والے کے دل میں، یا اللہ میرے دل میں، دعا میں شریک ہونے والے کے دلوں میں، اور جو دعا میں شریک ہے گھروں کے، ان تمام کے دلوں کا یقین بنا دے کہ ایمان اس سے بڑی نعمت ہے، دین اس سے زبردست نعمت ہے، اور خود آپ نے اليوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی فرمایا ہے، تب دین اور اسلام سے بڑھ کر کون سی نعمت ہوگی. یا اللہ، ہمارے دل کا یقین بنا دے کہ ایمان ہماری سب سے بڑی نعمت ہے، دین اسلام ہماری سب سے بڑی نعمت ہے، اور آپ کو راضی کرنا ہماری زندگی کا مقصد ہے. آپ کو ناراض کر کے اگر ہماری زندگی گزر رہی ہو تو ہم اپنی زندگی کے مقصد سے ہٹے ہوئے ہیں. یا اللہ، اپنی زندگی کے مقصد پر ہم سب کو لے آئیے، اور ہم اپنی زندگی کا مقصد سامنے رکھ کر ہم سب کو زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما. ایمان کا نور ہمارے دل میں داخل فرما، تقوی کا نور داخل فرما، علماء کی محبت والا نور ہمارے دل میں داخل فرما، نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم کی محبت، آپ کی سنتوں سے ایسا عشق عطا فرما کہ اس سنت کو اختیار کیے بغیر ہمارا دل کو سکون
نہ ملے. یا اللہ ہماری زندگی میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک ایک سنت کو زندہ فرما دیجئے, اور ایک ایک سنت کے چھٹنے پر ہم کو افسوس عطا فرما, دل میں قلق عطا فرما, فیلنگ عطا فرما. دنیا کا ذرا سا نقصان ہو جاتا ہے, اس کو نقصان سمجھ کر ہمارے دل میں کیسا افسوس ہوتا ہے. یا اللہ ایک سنت چھٹ رہی ہو, ایک فرض میری زندگی سے نکل رہا ہو, میرے بچوں کی زندگی سے نکل رہا ہو, اس پر ہم سب کو فکر اور فیلنگ عطا فرما, افسوس اور قلق اور حسرت عطا فرما. اور اس افسوس اور حسرت کے نتیجے میں اور اس کی برکت سے ہماری زندگی میں دین کو زندہ فرما. اے اللہ اپنے کرم سے ہمارے دل کو منور فرما, ہمارے جسم کے ایک ایک بال کو منور فرما. اللہم اجعل قلوبنا نورا, اللہم اجعل فی قلبی نورا, و یمینی نورا, و شمالی نورا, و فوقی نورا, و تحتی نورا. اے اللہ اوپر نیچے دائیں بائیں, اے اللہ ہم سب کو مجسم نور بنا دیجیے. واجعلنی نورا, اے اللہ اس نور کو قائم و دائم فرما, اور پھر قیامت کے میدان میں یہ نور ہمارے ساتھ رہے. اے اللہ یہ نور بجھ نہ جائے. یا اللہ منافقین, وہ بھی دنیا میں کلمہ پڑھتے تھے مگر منافقت کی وجہ سے, نفاق کی وجہ سے قیامت کے میدان میں, میدان محشر میں ان کے ساتھ نور نہیں ہوگا. یا اللہ وہ تڑپ رہے ہوں گے. سورہ حجیج کے اندر آپ نے اس پورے حالات کو بیان کیا ہے. یا اللہ ایمان والوں کا نور ایمان والوں کے ساتھ ہوگا, اور نور ہم یسا بین ایدیہم و ایمانہم, آپ نے ان کا منظر کشی کی ہے. یا اللہ ہم کو بھی ایسے ہی نور عطا فرما کہ جب ہم میدان محشر میں چل رہے ہوں, یا اللہ یہ نور ہمارے آگے ہو, ہمارے پیچھے ہو, اور ہمارے زبانوں پر ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا انک علی کل شیء قدیر, ہمیشہ ہمارے زبانوں پر ہو, یہ نور باقی رہے, یہ نور قبر کے اندر میدان محشر کے اندر ہمارے ساتھ رہے. اے اللہ آپ کو آپ کے عظمتوں کا واسطہ, آپ کے جل جلال و امن والو کا واسطہ. اے اللہ ہمارے اس نور کو قائم رکھیے, ایمان کے نور کو باقی رکھیے, اور ایمان کے نور کے ساتھ ہم سب کو موت عطا فرمائیے. اور جو دنیا سے جا چکے ہیں, حال میں ہو, زمانہ قریب میں ہو, اس وقت میں ہو, اس سے پہلے ہو, سب کی مغفرت فرما, ان تمام کی بال بال مغفرت فرما, قبر کو ریاض الجنہ بنا, اور ان کو اعلیٰ یقین میں جگہ عطا فرما, جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما. اور یقیناً ہم یہاں جتنے بیٹھے ہیں اور جتنے گھروں میں ہیں اور جتنے دنیا میں, سب کو موت آنے والی ہے. کل نفس ذائقۃ الموت کا ہر ایک کو مزہ چکھنا ہے. یا اللہ موت برحق ہے, یا اللہ قبر میں جانا برحق ہے, اور قیامت کے میدان میں دوبارہ زندہ ہو کر حاضر ہونا برحق ہے. اس پر ہم سب کا ایمان ہے. اے رب الجلال, ہماری قبر کو بھی ہمارے لیے ریاض الجنہ بنا, ہم کو بھی اعلیٰ یقین مقام عطا فرما, اپنا قرب عطا فرما, جوار رحمت میں ہم سب کو بھی جگہ عطا فرما. یا اللہ جب سے ہماری اسی زندگی کے اندر نسبت ولایت صدیقی عطا فرما, یا اللہ نسبت ولایت صدیقی عطا فرما. علماء مشائق کی محبت کی برکت سے ہم سب کو بھی علماء مشائق کے زمرے میں شامل فرما, ان کی جماعتوں میں شامل فرما. اہل اللہ سے محبت کرنے والے, دین کے کام کرنے والوں سے محبت کرنے والے ہم کو بنا دیجئے. اور قیامت کے میدان میں المرء مع من احب, جیسے کہ حدیث میں فرمایا ہے کہ قیامت کے میدان میں وہ انسان اسی کے ساتھ اٹھے گا کہ جس کے ساتھ اس کو محبت ہوگی. یا اللہ ہم کو آپ کے ساتھ محبت ہے, آپ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ محبت ہے, اور ایسی محبت ہو جائے کہ اس حدیث کی برکت سے قیامت کے میدان میں اے اللہ آپ کے عرش کا سایہ ہم کو مل رہا ہو, آپ کے حبیب صلی اللہ تعالی وسلم کے لواء الحمد کے نیچے صحابہ کرام و شیخ اعظام صلحائے امت کی جماعت میں اللہ ہمارا حشر ہو رہا ہو. اے اللہ یا ارحم الراحمین, یا ارحم الراحمین, یا ارحم الراحمین, یا کاتب المقادیر, یا کاتب المقادیر, ہم سب کے لیے, ہمارے بچوں اور نسلوں کے لیے ایسے ہی مبارک فیصلے فرما, ایسے ہی مبارک موت کے فیصلے فرما. دنیا کے اندر بھی یا اللہ اپنی رحمتوں کا معاملہ فرما, ہر مشکل کو آسان فرما. یا اللہ عاشورہ کا دن آنے والا ہے, عاشورہ کی برکتیں ہم سب کو نصیب فرما, اس کی برکت سے دنیا میں بھی ایمان کامل, یقین صادق, رحمت والی, برکت والی, وسعت والی, عافیت والی روزی عطا فرما. یا اللہ حرام روزی سے, مشتبہ روزی سے ہماری بھی, ہمارے بچوں اور نسلوں کی بھی حفاظت فرما. دنیا کے اندر پورا عالم اسلام کے اندر ایک ایک ایمان والے کے ایمان کی حفاظت فرما. عاشورہ کی رحمت کی برکت سے ایک ایک ایمان والے کی جو تکلیف ہے, دنیا کی تکلیف کو بھی دور فرما, اور آخرت کی تکلیف کو بھی دور فرما. دنیا کی مصیبتوں سے بھی راحت نصیب فرما, اور آخرت کی مصیبتوں سے بھی اللہ نجات عطا فرما. اے اللہ عالم اسلام کی حفاظت فرما, عالم اسلام کے جو حکمراں ہیں یا اللہ ان کو ہدایت عطا فرما, ان کو بھی آخرت کی فکر عطا فرما, ان کو اپنی رعیت کی یا اللہ دین پر آنے کی فکر نصیب فرما, ان کو بھی ہدایت مل رہی ہو, اور وہ اپنے رعیتوں کی اور اپنے پبلک کے لیے بھی ہدایتوں پر آنے کے لیے محنتیں کر رہے ہوں, دینی کام کرنے والوں کا تعاون کر رہے ہوں. یا اللہ ان تمام حکمرانوں کو یا اللہ توفیق عطا فرما. یا اللہ حرمین شریفین کے دروازے بند ہیں, یا اللہ دنیا کے آپ کے عشاق, یا
یا اللہ آپ کے عشاق، بیت اللہ کے عشاق، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے عشاق پہنچنا چاہتے ہیں، یا اللہ وہ رحمتوں کے دروازے کھول دیجئے، تمام رکاوٹوں کو ختم فرما دیجئے۔ آئندہ آنے والے سال کے اندر جو سال شروع ہوا ہے، یا اللہ دو سال میں جو حج ہوا ہے، یا اللہ یہ سال جو شروع ہوا ہے، اپنے فضل و کرم سے اسی شان کے ساتھ حج کا مبارک اجتماع سب کو نصیب فرما، رمضان کی برکت نصیب فرما، یا اللہ عاشورہ کی برکت نصیب فرما، عاشورہ کی عام رحمتوں سے ہم میں سے ہر ایک امت میں سے ہر فرد کو پورا پورا حصہ عطا فرما۔ یا اللہ جو بیمار چل رہے ہیں، جنہیں شفا کے لیے دعاؤں کے لیے درخواست کہا ہے، جن کا ہم برق ہے، جو ہم سے امید رکھتے ہیں، تمنا رکھتے ہیں، حاضرین سے دعاؤں کی درخواست کی ہو، سب کی اللہ حاجتوں کو پوری فرما، ان تمام بیماروں کو شفا عطا فرما، اپنے فضل و کرم سے یا اللہ جو مانگے ہوئے عطا فرما، جو نہیں مانگے ہوئے اپنے فضل سے عطا فرما۔ یا اللہ ہم کو نہ مانگنا آتا ہے اور نہ مانگنے کا طریقہ ہے، یا اللہ تو آپ کا کرم ہے کہ ان ٹوٹے پوٹے زبانوں کو بھی، یا اللہ ان ٹوٹے پوٹے اور گنہگاروں کو بھی آپ اپنے بارگاہ عالیہ میں حاضر ہو کر ہاتھ اٹھانے کی توفیق عطا فرما دیتے ہیں۔ یا اللہ جس طرح آپ نے اس وقت توفیق عطا فرمائی ہے، زندگی کے آخری سانس تک یہ توفیق شامل حال فرما، جب تک زندگی باقی رہے ایمان و سنت والی زندگی، اخلاص والے اعمال والی زندگی نصیب فرما، آپ کو راضی کرنے والی زندگی کی فکر نصیب فرما، ہماری ہمارے نسل کے حاضرین کی، حاضرین کے نسلوں کی، اور پوری امت کی، اور پوری امت کی نسلوں کے ایمان کی حفاظت فرما، دجالی فتنوں سے حفاظت فرما۔ یا اللہ خطرناک قسم کے فتنے ہیں، اور آئندہ کیسے فتنے آنے والے ہیں آپ ہی جانتے ہیں، یا اللہ ان فتنوں کے زمانوں میں ہمارے اور نسلوں کی ایمان کی حفاظت ہو جائے۔ یا اللہ ہم سب کو ایسا ایمان کامل عطا فرما دیجیے۔ اللہم اغفر امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اللہم ارحم امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اللہم تجاوز عن امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ یا اللہ جتنے بیٹھے ہوئے ہیں اور جتنے ہمارے دعا میں شریک ہیں، ان تمام کو اپنے مقرب بندوں میں، اپنے محبوب بندوں میں، اور ہماری ماں بہنیں جو سن رہی ہیں، ہمارے گھر والیاں جو سن رہی ہیں، ان تمام ہماری بیٹیوں کو، ہمارے گھر والیوں کو، ہماری ماں بہنوں کو، یا اللہ مقرب بندیوں میں، محبوب بندیوں میں شامل فرما دیجیے۔ صحابیات کے اندر ان کا حشر ہو، اور ہمارا حشر حضرات صحابہ کی جماعت میں ہو، صلحاء امت کی جماعت میں ہو۔ اے اللہ، یا اللہ، یا اللہ، یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین۔ آج کا مبارک دن ہے، جمعہ کا مبارک وقت دن ہے، مبارک وقت ہے، اپنے فضل و کرم سے قرآن مجید کے صدقے میں، آپ کے اسماء حسنہ کے صدقے میں، حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صدقے میں ہمارے دعا کو قبول فرما رہے ہیں، آپ کے گھر کی حاضری نصیب فرما، مدینہ پاک کی موت عطا فرما، جنت البقیع میں دفن ہونا اور پھر وہیں سے حشر ہونا ہمارا مقدر فرما، جو مانگا اپنے فضل عطا فرما۔ حاضرین کی دلوں کی جو حاجتیں ہیں، غائبین کی دلوں کی جو حاجتیں ہیں، جو تمنا ہے اپنے بارے میں ہو، اپنے بچوں کے بارے میں ہو، جو فکر ہو، اللہ ان تمام فکروں کو ختم فرما، ان تمام ٹینشنوں کو ختم فرما، ان کی تمام ضرورت و حاجتوں کو اپنے خزانے غیب سے پوری فرما۔ یا اللہ جو جیلوں میں ہیں، یا اللہ ان کی رہائی کی شکل پیدا فرما، یا اللہ ان کی رہائی کی سوٹ سے پیدا فرما، جو یا اللہ غلط مقدمات میں ماخوذ ہیں، یا اللہ ان مقدمات سے عزت کے ساتھ بری ہونے کی اور عزت کے ساتھ گھروں پر پہنچنے کی یا اللہ شکل پیدا فرما، ان کے والدین کو، ان کے تمام رشتہ داروں کو، یا اللہ اپنے فضل و کرم سے ایمان کامل، اور جو جیلوں میں ہیں ان سب کو بھی ایمان کامل عطا فرما، اپنی زندگی کے بدلنے کے فکر نصیب فرما۔ اللہم ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا یا مولانا انک انت التواب الرحیم۔ اللہم انا نسألک من خیر ما سألک منه نبیک سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ونعوذ بک من شر ما استعاذ منه نبیک سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، وانت المستعان وعلیک البلاغ، ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم، لا ملجأ ولا منجأ من اللہ الا الیہ۔ اللہم صل علی سیدنا محمد وعلی سیدنا محمد، واكتب اللہم السترہ والسلامۃ والعافیۃ علینا وعلى عبيدك الحجاج والغزاة والدعاة والفقراء والمساكين والعلماء والصالحين والذاكرين والشاكرين والصابرين والمخبتين والمخلصين في برك وبحرك وجبك من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه، وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا كثيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. يا الله ہمارے والدین کی جنہوں نے ہماری تربیت کی ہے، ایک ایک ہمارے عمل کا ثواب ان کی روحوں کو پہنچا، یا اللہ آپ کی رحمت سے پہنچ چکے ہوں تو ان کی روحوں کو پہنچا کر ان کو خوش فرما، زندہ ہوں تو ان کو عافیت صحت عطا فرما۔ یا اللہ ہمارے اساتذہ مشائخ کو جزائے خیر عطا فرما، تمام سب سے بڑھ کر ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم جن کی برکت سے دین ہم کو ملا ہے، آپ صلی اللہ تعالی وسلم کو مقام بصیر عطا فرما، مقام محمود عطا فرما، اور بے انتہا آپ کے روح مبارک پر ہمارے سب کی طرف سے صلوات و سلام کا ہدیہ پیش فرما، اور صحابہ کرام، تابعین، تبع تابعین، محدثین، مفسرین، ائمہ مجتہدین جن کی برکت سے دین ہم تک پہنچا ہے، ان تمام کو جزائے خیر عطا فرما، ہمارے اساتذہ مشائخ کی بے انتہا درجات بلند فرما، جنہوں نے ہمارے
تربیت کی ہے ان کو بہترین جزا عطا فرما. اللہم آمین. اللہم صلی وسلم علی سیدنا محمد وعلی آلہ واصحابہ وازواجہ واجبائی اجمعین. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین.